اسی طرح حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام ہوا کو حکم دیتے، ہوا اٹھاؤ میرے تخت کو لے چل فلاں جگہ، بس ہوا اٹھاتی لے کے چل دیتی، ایک ایک مہینے کا راستہ طے کرا دیتی آنن فانن. ولی سلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر. داؤد علیہ السلام لوہا ہاتھ میں لیتے اور یوں بس کھینچتے تلوار بن جاتی. اللہ نے قرآن نے فرمایا وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ، داؤد کے ہاتھ میں ہم نے لوہے کو موم بنا دیا تھا، جیسے چاہتے وہ اس کو ادھر ادھر گھماتے رہتے، تلوار بن جاتی، نیزہ بن جاتا، زرہ تیار کر لیتے، خود تیار کر لیتے، سب کرتے تھے.